प्रोग्राम में ज्वाइन कर रही है मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा। वेलकम टू द शो मुसर्रत साहिबा। मिस मुसर्रत, आपसे बड़ा अहम और ज़रूरी सवाल वो ये है कि पहले हमने देखा आटे का बहरान, गंदम का बहरान, चीनी का बहरान और अब मुल्क के अंदर गैस का बहरान है। इस हवाले से वज़ीर-ए-आज़म ने एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी। उस इंक्वायरी कमेटी ने सख्त किस्म के जो है वो रिमार्क्स दिए और उसने अकाउंटेबल ठहराया, ओगरा को डिज़ोल्व करने का कहा, सेक्रेटरी साहब के खिलाफ एक्शन का कहा और वज़ीर-ए-आज़म ने फिर एक और कमेटी बना दी। ये बताइए कि इन लोगों के खिलाफ अकाउंटेबिलिटी कब होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखें, जैसे जैसे जिस डिपार्टमेंट में भी जहाँ भी किसी की नालायकी, किसी की बदनीति या और भी जो भी मुहर्रकात है, उनकी वजह से जो भी चीज़ें सामने आती हैं उसके ऊपर ना सिर्फ बर वक्त एक्शन लिया जाता है बल्कि अवाम को भी उससे आगाह किया जाता है थ्रू मीडिया। तो अभी देखें, जो आपने अभी जो केस बिल्ड किया है, आटे का क्राइसिस पंजाब का नहीं था। इट वाज ट्रैवल फ्रॉम सिंध एंड देन अल्हम्दुलिल्लाह पंजाब में और सेंट्रल गवर्नमेंट ने, फेडरल की जो आपकी गवर्नमेंट, उन्होंने मिलकर इस पे ओवरकम किया। जहां तक चीनी की बात है, तो चीनी माफिया पिछले 72 सालों में आपके मुल्क के ऊपर एक कार्टेल की शक्ल में मुसल्लित थे। उसको हमने वंस फॉर ऑल डिसॉल्व किया। आपको पता है कि 31 रुपए एवरेज हमने चीनी ना सिर्फ कम की है बल्कि इस फर्स्ट टाइम पाकिस्तान की तारीख में जो क्रशिंग सीजन है उसमें तमाम शुगर मिलें काम कर रही हैं, क्योंकि हमने एक लेजिस्लेशन की है जिसके तहत यौमिया सीजन के अंदर अगर कोई भी अपनी शुगर मिल बंद करेगा तो उसको 50 लाख रुपए फाइन पर डे है। यही वजह है कि किसानों का गन्ना खरीदा जा रहा है। एक भी अगर कोई शिकायत मौसूल होती है जो साबित हो जाए कि ठीक थी, तो उस पे भी हैवी फाइन्स हैं। 50 लाख इज द मिनिमम फाइन। और उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज है कि आज उसका फायदा किसान को ये हुआ कि किसान का गन्ना जो कि उसका वेट कम हो जाता था, इंतजार करते करते लोडर्स के ऊपर किराए बढ़ जाते थे, चूंकि वो डिले होता था, उनसे लेती नहीं थी शुगर मिले और डबल नुकसान होता था। फिर मनमानी कीमतों पे ब्लैक मेलिंग करके लेते थे। तो इसलिए उसको बहरान नहीं कहना चाहिए, उसको हमने वन फॉर ऑल लेजिस्लेशन कानून की मदद से सेटल कर दिया। जहां तक रहेगी चीनी की कीमत, वो तकरीबन एवरेज मुल्क में 75 से 80 रुपये में मिल रही है, जिसको मजीद हम इंशाल्लाह कोई 20 रुपये इसमें मजीद रिडक्शन होगी। जहां तक रहेगी आटे की बात, आटे का कोई अब किसी किस्म का क्राइसिस नहीं है। अगर गॉड फॉरबिड फिर नालायक सिंध की गवर्नमेंट ने जिस तरह से उन्होंने गंदम कोई प्रॉपर प्रिक्योर नहीं की और अगर वहां हमें अपने छोटे सूबों को फीड करना पड़ा तो पंजाब करेगा और फेडरल गवर्नमेंट इस पे करेगी। जहां तक रहेगी ये बात, इसमें देखें, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ऊपर आप जो भी उसके ऊपर क्रिटिसिज्म कर सकते हैं, उससे हमारी इस्लाह होती है। लेकिन आपको ये बात भी साथ बावत करना होगी कि कोई भी चीजें जिसमें कमी कोताही पाई जाती है उसको हम छुपाते नहीं है, हम उसको टेबल करते हैं और उसके ऊपर जो भी फिर एक उसकी इन्वेस्टिगेशन करके जो रियलिटी होती है उसके तहत आवाम को भी आगाह करते हैं थ्रू मीडिया, और जो कल्प्रिट्स होते हैं उनको भी फिक्स करते हैं। तो अब ये बताएं मुसर्रत साहब, जो LNG का जो गैस का क्राइसिस है पूरे मुल्क के अंदर है, जो पेट्रोलियम है उसकी मिनिस्ट्री ये कहती है कि जी हमने गैस महंगी निरखों पर नहीं खरीदी, गालिबन $12 के करीब जो है पर बैरल ये गैस खरीदी गई, और अगर हम दुरुस्त वक्त पे दुरुस्त फैसला कर लेते तो $6 पर बैरल पे गैस खरीदी जा सकती। इस सारी अमाउंट का खुमियाजा ज़ाहिर है आवाम भुगत रही है। महंगे दामों जब ख़रीदा गया तो बजट के ऊपर ज़ाहिर है इसका तमाम असर पड़ा है। ये बताइए कि हमारे यहाँ ये तो हो गई जो आपने गवर्नमेंट के हवाले से बात की, अब मैं बात करता हूँ जो डिपार्टमेंट्स या मिनिस्ट्रीज़ ऑपरेट कर रही हैं। हमारे यहाँ इफ़ेक्टिव जो या स्मार्ट वे ऑफ जो वर्क है वो क्यों नहीं हो पा रहा? हमें 2.5 साल हो गए, यानी आधा टेन्योर हो चुका है, तो अभी भी क्या मतलब नेट प्रैक्टिस जारी है या क्या मसला है? क्यों ये डिसीजन नहीं 2018 में ठीक नहीं लिया गया, 19 में नहीं लिया गया और अब 20 में नहीं लिया गया, और तीनों अदवार के अंदर महंगी जो है वो खरीदी गई, LNG, फर्नेस ऑयल महंगा लिया गया? देखिए मुर्तजा, अभी वाली जो चीज है उसमें कमेटी सिर्फ प्राइम मिनिस्टर साहब ने इसीलिए तश्कील दी है कि हकायक सामने आए। अभी देखें, कोई भी कबल अज वक्त बात करना फिर उसके बाद वो बहुत ही गैर जिम्मेदारी वाली बात होती है, और ये बात आप इस पे गुमान भी ना करें थोड़ी देर के लिए कि हम किसी भी किस्म की जो चीजें हैं उनको छुपाएंगे। नंबर 1। लेकिन ये इन्होंने कमेटी पे कमेटी बनाई है। देखिए, मैं अर्ज कर लूं, नहीं ऐसे बिल्कुल भी एक इंक्वायरी कमीशन उन्होंने बनाया, उसने फाइंडिंग दी। इंक्वायरी कमीशन की भी जो भी फाइंडिंग्स आई उसके ऊपर एक्शन हुए। किसी भी डिपार्टमेंट में जहां जहां हमने इंक्वायरीज की हैं उसके रिजल्ट आवाम के सामने हैं। अब तो मेरा ख्याल है कि ये कहना आपके सामने, हमारी जो अपोजिशन थी वो कितने वावेले और कितना शोर मचाया कि चीनी का कोई
اس کی انکوائری کمیٹی کی رپورٹ سامنے نہیں آئے گی. رپورٹ ہم لے آئے تو انہوں نے کہا اب ایکشن نہیں ہوں گے, ایکشن کر لیے تو پھر ان کے پاس کچھ بھی نہیں بچا. آج بھی چینی چینی کرتے رہتے ہیں. دیکھیں اس طرح جو ریالٹی ہے وہ ریالٹی ہے, اس کا اگر بینیفیشری آپ کی عوام ہے تو پھر ان کو خود ہی اس بات کی سمجھ آتی ہے. جہاں تک اس کی بات ہے, اس میں کوئی لمبی چوڑی بات نہیں ہے. میں خود ایک میٹنگ میں موجود تھی جس میں پرائم منسٹر صاحب نے یہ باور کیا ہے کہ ود ان نو ٹائم ایز ارلی ایز پاسبل اس کی رپورٹ آ جائے گی اور اس کے تحت اگلی ساری ڈیسیژن میکنگ کی جائے گی. باقی جو مرتضیٰ آپ بات فرما رہے ہیں, دیکھیں آپ کے نے یہ کہا کہ 70 ایئرز ورسز 2.5 سال کوئی اتنا بڑا عرصہ نہیں ہے, لیکن آپ کی بات ٹھیک ہے کہ عوام کو ہم سے توقعات اتنی زیادہ, اور ان کی توقعات اس لیے ٹھیک ہے کہ ہم نے ان سے یہ پرومسز کی ہیں. لیکن امپورٹنٹ چیز اس میں مرتضیٰ جو سمجھنے والی ہے, آپ آئی ہوپ یو ول انڈرسٹینڈ کہ اس میں خالی پالیٹیشین یا خالی کوئی بڑی سیٹ پہ بیٹھا ہوا بندہ ہی کرپٹ نہیں ہوتا. یہ سسٹم اتنا گھمبیر ہے, اتنا یہ سسٹم پرو کرپشن ہے, اتنی اس کے اندر رکاوٹیں ہیں کہ آپ امیجن بھی نہیں کر سکتے. لیکن ہم نے اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے. یہ جو 70 سالوں کا بگاڑ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈائریکٹ خود بینیفیشری ہوتے ہیں اس طرح کی جتنی بھی چیزیں ہیں. یعنی کہ کرپشن کا بینیفیشری اگر ماضی میں سارے پالیٹیشینز رہے ہیں تو ان کے سہولت کار تو سارے کے سارے بیٹھے ہوئے ہیں ابھی بھی. سو ان کو ڈیل کرنا ہمیں جو تھوڑا سا لوگوں کو لگتا ہے کہ ڈیلے ہے, انفیکٹ وہ ڈیلے نہیں ہے. کہ ایک نئی چیز, نیا ڈپارٹمنٹ نئے سرے سے کھڑا کرنا از ٹرولی ایزیئر بجائے اس کے کہ ہم جو ایگزسٹنگ جو گلا سڑا نظام ہے اس کو ٹھیک کریں. آپ اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو نکال نہیں سکتے, اور اس میں میجورٹی جب کرپٹ لوگوں کی ہے تو ان کو ہم نے ریفارمز کے تھرو, لیجسلیشن کے تھرو نیٹ اینڈ کلین کرنا. اور ابھی بھی ایسے ڈپارٹمنٹس کے اندر جن کے لوگ چھپے بیٹھے ہیں اور پھر ان کے جو اوپر ان کے باسز بیٹھے ہوئے ہیں وہی ان کو سپورٹ کرتے ہیں بیکاز وہ ان کو منتھلی اس چیز کا وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو آپ کو لگتا نہیں مسرت صاحبہ کہ یہ ہر جو بھی آنے والی گورنمنٹ ہے اس کے لیے بڑا آسان ہو گیا, وہ پچھلی گورنمنٹ پہ بلیم کر دے کہ جی یہ ہم سے پہلے سسٹم خراب تھا؟ بالکل بھی نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کیا فرسٹ ٹائم آپ مجھے یہ بتائیں کبھی چینی کے اوپر کبھی پچھلی سابقہ گورنمنٹ نے جو لیجسلیشن ہم نے کی ہے کبھی ایسی کی تھی؟ ایسی بات نہیں ہے. لیکن جو سابقہ لوگ گند بنا کے گئے ہیں, گھول کے گئے ہیں, اس کو نکالنا, اس پولوشن کو, وہ پولوٹیڈ سسٹم کو ٹھیک کرنے میں جو رکاوٹیں آ رہی ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سسٹم کے کرپشن کے بینیفیشری آر دا ایگزیکیوٹر. تو ان کو ڈیل ہمیں پتہ ہے ہم کس طرح سے کریں, لیکن اس میں کوئی اتنی مایوسی والی بات نہیں ہے. ہم نے جس طرح سے آپ یہ دیکھیں کہ ہم لوگ ہر ڈپارٹمنٹ میں گریجولی ریفارمز کر رہے ہیں, اور وہ دیکھیں چیزیں ٹھیک ہونی ہیں قانون کے تحت. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی ٹالرنس یا ایکسیپٹنس اگینسٹ کرپشن یا جہاں بھی بے ضابطگی ہو, چاہے اپنے لوگ بھی ہوں, تو زیرو ہونی چاہیے. وہ پرائم منسٹر صاحب کی ہے, وہ تو دیکھتے ہی نہیں ہے, وہ تو نہیں دیکھتے کہ یہاں پہ آگے کتنا بڑا نام ہے, کتنا بڑا شخص ہے. ہی از جسٹ ورکنگ ڈے اینڈ نائٹ فار دا بیٹرمنٹ آف دس کنٹری اینڈ فار دا بیٹرمنٹ آف آر پیپل. اور الحمدللہ ہمیں پتہ ہے کہ ہماری ڈائریکشن ٹھیک ہے اور ابھی تک ہم کامیابی سے آگے گامزن ہے. یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ سپیڈ میں پرابلم ہوئی ہے, اور اس کی وجہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ کون اس چیز کے رستے میں رکاوٹ ہے. آخری سوال یہ بتائیے گا, پی ڈی ایم اب مارچ کر رہی ہے اسلام آباد کی طرف اور بڑے دھڑلے سے مارچ وہ کرنے جا رہی ہے, کیا پلان ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیں مرتضیٰ, دھڑلے سے تو اتنا ہی مارچ کرنے جا رہے جتنا انہوں نے آریا پار کرنا تھا. 13 دسمبر سن کے عوام کے بھی کان پک گئے تھے, اور جن کو ان کی اوقات, سیاسی اوقات کی میں بات کر رہی ہوں, پتہ بھی تھی, وہ بھی شش و پنج کا شکار تھے کہ اتنے بلند و بانگ دعوے نعرے اور جتنی ہیوج اماؤنٹ آف منی انہوں نے اس جلسے کو کامیاب, اربوں روپے انہوں نے خرچ کر ڈالے, اور بندہ کیا نکلا, ایوریج 1000-1500 پر جماعت, 11 جماعتوں کا گٹھ جوڑ, اور بندے 10 سے 11,000. اور اسی طرح کا ان کا عالی شان وہ کیا کہتے ہیں لانگ مارچ اور دھرنا ہوگا. یاد رکھو کبھی بھی کوئی بھی تحریک ایک تو بغیر لیڈرشپ کے نہیں ہوتی. لیڈرشپ اگر آپ کی لنڈن میں بیٹھی ہو, وہاں پہ پرفضا مقام پہ انجوائے کر رہی ہو اپنے تمام اہل و عیال بیٹوں کے ساتھ, اور ایک بیٹی اگر اس باپ کو دکھا کے کہے گی کہ وہ کوئی انقلاب لے آئے گی, تو انقلاب کبھی بھی ایسے نہیں آتے. الطاف حسین جیسے لوگ, نواز شریف جیسے لوگ اگر انقلاب لانے لگ گئے تو پھر تو بس دنیا کا نظام مجھے تو لگتا ہے درہم برہم ہو جائے گا. جہاں تک پاکستان کی بات ہے,
پاکستان کی عوام نے اتنا ہمیں خوش کیا ہے, ہمیں اتنی اچھا لگا کہ ناؤ دے آر ریئلی ایک جاگی ہوئی قوم کی شکل میں سامنے آئے. جس طرح سے لاہوریوں نے, یہ نہیں کہ سیاسی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں, تمام لاہوریوں نے اور پنجاب نے ان کے گلے سڑے بیانیوں کو نہ صرف ریجیکٹ کیا, انہوں نے اپنی زندگی کو پریفر کیا. انہوں نے, ان کے ورکرز نے ان کے کووڈ کے آگے یہ جس طرح سے ان کو ایکسپوز کرنے اور اپنے لوگوں کو مارنے کا ایک ذریعہ بنانے چلی تھی, دے ریفیوزڈ, اور انہوں نے ان کو نہ صرف شکست سے دوچار کیا, آگے بھی میں رینٹ اے کراؤڈ کے بیسس پہ آپ کبھی بھی کوئی بھی جنگ نہیں جیت سکتے. اس کے لیے آپ کے پاس جذبہ, آپ کے جو فالوئنگ ہے ان کو ایک مشن, اور ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کیوں نکلے ہیں. پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کیوں نکلے ہیں. موسم میں ہم بیٹھے, کتنی گرمی میں ہم نے وہ دھرنا, لانگ مارچ کیا, دھرنا دیا, 126 دن بیٹھے, بارشیں ہوتی تھیں اور خواتین بچے ہم کہیں نہیں جاتے تھے. اور یہ کہ جی سردی زیادہ ہو گئی تھی تو لوگ چلے گئے, کبھی کچھ بہانے اور کبھی ثابت میڈیا کے اوپر بلیم گیم کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اور میرا جو ماننا ہے وہ یہ کہ ابھی بھی ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے. بری طریقے سے یہ لوگ ایکسپوز ہو رہے ہیں. ہر دن یہ 2 نالائق بچے اپنی سیاسی جماعتوں کو دفن کرنے کے پہ تلے ہوئے, ان کی سیاست کو ختم کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. وہ تو دفن ہو گئی ہے سیاست, اور ان کا بیانیہ آگے اگر اور چوک میں انہوں نے جنازے اپنے نکالنے ہیں سیاسی تو نکال لیں, اس سے ان کو کوئی نہیں روک سکتا. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ مسترد جمشید چیمہ صاحبہ موجود تحریک انصاف کی سینئر رہنما ہے.